السلام علیکم یا علی مدد جی. یہ روضہ ہے حضرت عباس ابن علی امام علیہ السلام کا. یہاں پر پانچ شعبان کو بھی جشن ہوتا ہے, اور یہاں پر چھوٹے آغا حضرت عباس کا روضہ ہے. یہاں پر ذریعہ مبارک بھی ہے, اور یہ ان کی گنبد, اور یہ ان کا ہال, یہ ان کی شان. آئیے میں آپ کو اندر کی زیارت کرواتا ہوں, ہمارے ساتھ آئیے. یہ قدیم, بہت قدیم پہاڑ ہے, اور یہ بہت خوبصورت تعمیر کرا گیا ہے پرانے زمانے کے. یہاں پر یہ ہاؤس بھی ہے پانی کا, یہ ہال, اور یہ اندر کا روضہ ہے جہاں پر جشن مبارک, جشن غازی ابو الفضل عباس پانچ شعبان کو کیا جاتا ہے. بڑے پیمانے پر کھانے کا انتظام, تبرکات کا انتظام, اتنی دور اتنی سہولتوں کے باوجود بھی یہاں پر کھانے کا تبرک انتظام بھی ہوتا ہے, اور بڑے دور سے مولا کے چاہنے والے یہاں آتے ہیں, بڑی خوشی سے یہاں پر جشن کرتے ہیں. تبرک انتظام اور سارے شاعر اور ہمارے ذاکر اہل بیت اور علماء دین سارے یہاں ممبر سے مولا کو نظر عقیدت پیش کرتے ہیں. تو آئیے آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں کہ روضہ حضرت عباس امام علی علیہ السلام کا مقام ہے. یہاں سے ذریعہ مبارک دکھیے آپ کو زیارت کر سکتے ہیں. میں اندر بھی لے جاؤں گا, آئیے ہمارے ساتھ اور زیارت کریے. اور یہاں بھی جو بھی دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو, دعا کریے برکت الفیر محمد آل محمد کے صدقے میں سب کی دعائیں پوری ہوں. اور برکت الفیر باب الحوائج علیہ السلام, یہ باب الحوائج کا حوضہ اور یہ دربار ہے. آئیے اللہ صلی اللہ علیہ محمد واجب فرج ہوں, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ ہے شان ہمارے ابو الفضل عباس ابن امام علی علیہ السلام. یہ روضہ مبارک یہاں ہے, اور اس کے پیچھے علم مبارک حضرت عباس علیہ السلام ہے. آئیے اور زیارت کریے. یہاں پر گنبد ہے جیسے کہ ہمارے روضوں پہ ہوتی ہے, بڑی شان کی گنبد, پورا قدیم آپ دیکھ سکتے ہیں, قدیم پورا تعمیر کیا گیا ہوا ہے, اور یہ ذریعہ مبارک بنی ہے. اور یہاں بہت سارے لوگ ہر مذہب کے, ہر مذہب ملت کے لوگ آتے ہیں, اپنے نظر عقیدت پیش کرتے ہیں, دعا حاجات مناجات جو بھی ہیں کرتے ہیں. جیسے کہ آپ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے دوست آئے ہیں زیارت کے لیے, تقریب کے لیے زیارت کے لیے آئے ہیں. آئیے اپنی دعا کے لیے برکت الفیر باب الحوائج علیہ صدقے پہ ان کی بھی دعا پوری ہو جائے, جو بھی منت مراد ہے بھائی کی برکت محمد آل محمد صدقے پہ ہو جائے گی. ایسے ہی سارے لوگ یہاں پر دور دور سے زیارتیں کرنے کے لیے, نظر عقیدت پیش کرنے کے لیے آتے ہیں. آئیے میں آپ کو علم مبارک کی زیارت کرواتا ہوں. یہ ہے ذریعہ مبارک, یہ مولا کا روضے کا بازو کا ذہن ہے, اور یہ علم مبارک جو کافی عرصے سے, کافی زمانے سے جو استاد ہوتا ہے, جو زیارت ہوتی ہے, وہ علم مبارک کی ہے. یہ علم ہے مبارک غازی مولا عباس حضرت عباس ابن علی علیہ السلام کا علم مبارک ہے. کافی عرصے سے, کافی زمانے سے علم ہوتا ہے, اور یہاں کے لوگ زیارت کرتے ہیں, مطلب برکت الفیر محمد آل محمد کے جو جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, جس کی مدد بنا رہے ہیں, جو بھی جہاں بھی ہیں, ان سب کی نظر عقیدت کو پیش کریں. السلام علیکم یا علی.